आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी जहीर। मेरा फ़ोन नंबर है 0301 7424 655 और मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0300 777 8695। आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का मैं रिव्यू लेकर आया हूँ वो है अपना 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक सितारा कमर बुर्ज सरतान की अपना हालत, उनके अच्छे बुरे हालात यानी इस महीने में कौन सी अच्छाइयाँ और कौन सी बुराइयाँ बुर्ज अपना सरतान वालों को आ सकती हैं, ये महीना उनका कैसे गुजरेगा। तो चलो हम चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ, क्योंकि फिर लंबी हो जाती है वीडियो। बुर्ज सितारा कमर बुर्ज सरतान कैंसेरियन के लिए 1 फरवरी को कर्ज लेने से गुरेज करें और कर्ज देने से भी गुरेज करें। ये 1 फरवरी कल आ रही है, ये कर्ज लेने और देने से गुरेज करें। अगर कर्ज लिया या दिया तो ये कर्ज इनके लिए मर्द साबित होगा। और इसके बाद जो है ना 2 फरवरी शिराकत दारी ना करें, क्योंकि ये शिराकत दारी के लिए ये दिन 2 फरवरी अच्छा नहीं है। अगर शिराकत दारी करेंगे तो फिर ज़हरे इन पर इनका जो शिराकत दारी का काम है, ये शराकत दारी के में कोई चीज़ ख़रीदेंगे या कोई शिराकत दारी का काम होगा, इनका तबाह बर्बाद हो जाएगा। 3 फरवरी कैंसेरियन जो है ना मुकदमाबाजी से बाज रहें। अगर वो मुकदमाबाजी करेंगे तो इनका मुकदमा इनके गले लग जाएगा, उल्टा इनको हार का सामना करना पड़ जाएगा। मुकदमा किसी पर बहतान, किसी पर इल्ज़ाम, किसी पर कोई भी यानी कि ऐसा काम जो कि सोशली शिकायत का हो, कंप्लेन का हो, इनके लिए बुरा है। अब 4 तारीख को ये अगर चाहते हैं तो जायदाद की ख़रीद कर सकते हैं। अगर जायदाद कोई ख़रीदना चाहता है तो 4 को बहुत अच्छा है और 5 को ये जायदाद फ़रोख्त कर सकते हैं। यानी 4 और 5 जायदाद की खरीद फ़रोख्त के लिए बहुत अच्छी है। अगर कोई प्लाट लेना चाहता है और प्रोग्राम बना चुका है तो इस दिनों में वो अगर ले तो बहुत अच्छा है। 6 जनवरी को आप कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो ये फरवरी का बेहतरीन महीना है कैंसेरियन वाले के लिए कि वो कारोबार शुरू करें तो कारोबार में आला सतह पर इनको कामयाबी मिलेगी और कारोबार में जो सरमाया लगाएंगे वो डबल ट्रिपल होकर आपको मिलेगा। 7 जनवरी को कैंसेरियन वाले किसी मकान की बुनियाद रख सकते हैं। अगर किसी जगह हवेली देना चाहते हैं, मकान की बुनियाद रखना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं। 8 जनवरी रिश्तेदारों से फ़ायदा उठाएं। रिश्तेदार आपके गिर्द जमा होंगे। आपकी शख्सियत की मिकान की क़ुव्वत रिश्तेदारों को मरूब कर रही होगी, इसलिए रिश्तेदारों से जो भी फ़ायदा उठाना चाहते हैं उठा लें। उनके पास जो आपके अटके हुए काम हैं इस दिन आप अगर करें उन तो हो जाएंगे। 9 फरवरी अगर ऑपरेशन आप कराएंगे या कोई बीमारी का इलाज कराएंगे तो आपको परेशानी का सामना होगा, वो ऑपरेशन कामयाब नहीं होगा। इसलिए आप जो है ना बहुत एहतियात से काम लें। ऑपरेशन को आगे पीछे कर लें तो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। 10 फरवरी ज़ेवर की ख़रीद व फ़रोख्त में एहतियात करें, क्योंकि आजकल शादियां आम हैं, इसलिए अगर कोई ज़ेवर बनवा रहे हैं तो 10 फरवरी को कैंसेरियन वाले सरतान वाले ना लें तो बेहतर है। 11 जनवरी आप ज़मानत ले सकते हैं। 11 जनवरी को अगर कोई सी की ज़मानत लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ज़मानत आपके लिए कामयाब रहेगी और आप जिसकी ज़मानत देंगे उसमें आपको काफ़ी इज़्ज़त और पज़ीराई मिलेगी। 12 फरवरी मुलाजिम का इंतखाब करने में एहतियात करें। यानी अगर कोई नौकर रखना चाहते हैं तो और वो आपने इंटरव्यू की डेट 12 रखी तो उस दिन आप मुलाजिम अगर रखना चाहते हैं तो वो मुलाजिम आपके गले लग जाएगा, आपको नुकसान देगा, इसलिए इसमें एहतियात करें। 13 फरवरी सवारी की ख़रीदारी में एहतियात करें, क्योंकि बुर्ज सरतान वाले बड़े आशिक मिजाज होते हैं और ये सवारियाँ अच्छी रखते हैं, इसलिए वो सवारी अगर कोई पैसे इकट्ठे करके ख़रीदना चाहता है कैंसेरियन सरतान बुर्ज तो बड़ा एहतियात करे। 14 फरवरी को
سرکاری کام سے مستفید ہوں گے، سرکاری کوئی گرانٹ مل سکتی ہے آپ کو، سرکاری کوئی مثلا عہدہ مل سکتا ہے، سرکاری کام جو بھی ہیں ان سے آپ کو فائدہ ملے گا، حکام بالا اور افسران سے بھی آپ کو فائدے کی امید ہے۔ 15 فروری، خرید و فروخت میں احتیاط کریں۔ اگر کوئی چیز خرید رہے ہیں یا لے دے رہے ہیں، غلط مال کی خریداری، غلط مال کی بولی، بے وقتہ مال خریدنا آپ کے لیے برا ہوگا۔ خرید و فروخت میں بہت احتیاط کریں۔ غیر قانونی مال کی خریداری آپ کے لیے قانونی پیچیدگیاں، کیس، مقدمات اور شکایت لے کر آ سکتی ہیں۔ 16 فروری، اگر آپ کسی کے ساتھ شراکت کا کاروبار ہے یا آپ کے اور کسی کے مثلا پلاٹ یا مکان یا دکان سانجھی ہے تو اس کو آپ جو ہے نا اس کی خرید و فروخت میں بہت احتیاط کریں۔ اگر کوئی شیئر کا مثلا شراکت داری کا کاروبار بیچ رہا ہے، یہ شراکت داری کے کاروبار میں سرمایہ لگا رہے ہیں، آپ کو بھی کہتے لگائیں تو آپ اس میں بہت احتیاط کریں۔ اور 17 جنوری بھی جو ہے نا آپ کو وہی شراکت داری کے کاموں میں بہت احتیاط کرنا پڑے گا۔ اگر شراکت داری کے کاموں میں آپ نے احتیاط نہ کیا تو آپ کا سرمایہ ڈوب سکتا ہے اور آپ کی عزت شان پر بھی حرف آ سکتا ہے۔ 18 جنوری، اگر کوئی کسی کو شوق ہے کنسیرین کو، کیونکہ ان کی قسمت بڑی تیز ہوتی ہے، تو وہ اگر پرائز بونڈ، لاٹری، سٹھا، جوا، اندازہ کا کام کرنا چاہتے ہیں یا کوئی منگنی یا کوئی کا ہے پروگرام یا کسی کے ساتھ محبت کا، تو وہ اس دن انعام، پرائز بونڈ وغیرہ، لاٹری وہ نہ خریدیں، سٹھا، جوا، اندازہ کا کام بھی نہ کریں ورنہ گھاٹا آئے گا۔ 19 جنوری، آپ کی یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کسی کا دل نہ دکھائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو کوئی بد دعا لگ جائے۔ یہ بہت بہتر ہے کہ آپ بہت احتیاط کرنا۔ 20 جنوری، آپ کا موڈ خوشگوار رہے گا، آپ لوگوں میں بڑے مقبول عام ہوں گے، آپ محبت جمع رہے گی، آپ گنگنائیں گے اور آپ کی زندگی بڑی خوش ہوگی، سارا دن آپ کا اچھا گزرے گا۔ 21 جنوری، ایسے بھی اچھا دن ہوگا، محبت میں کامیابی ہوگی، جس کو چاہتے ہیں وہ آپ سے پیار کرے گا، تو یہ اس سے بڑھ کر اور تو کوئی چیز بھی نہیں ہوتی، محبت میں کامیابی ہوگی، محبت آپ کا دم بھرے گی۔ 22 فروری، افسران سے فائدہ اٹھائے، آپ کی مکان کی قوت، شخصیت کی مکان کی قوت لوگوں پر اثر انداز ہوگی، جس سے افسران بھی متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکیں گے۔ اگر افسران سے کوئی کام ہے تو آپ آسانی سے ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور ان سے یہ کام اپنے نکلوا سکتے ہیں۔ 23 جنوری 23 جنوری، عورتوں سے احتیاط کریں۔ کوئی ایسی عورت جو آپ کو آئی لو یو کہہ کے آپ کی زندگی میں داخل ہو جائے اور پھر وہ آپ کو جو ہے نا تماشے دکھا دے، عورتوں کو سے فاصلے میں رہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بدنامی آپ کے گلے لگ جائے، اس لیے عورت سے احتیاط برتنا۔ 24 جنوری، اب آپ کسی چلہ یا وظیفہ یا عبادت ریاضت کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو وہ کریں تو آپ کو بہت کامیابی ملے گی۔ تو جو بھی اپنا عامل حضرات ہیں یا کوئی مولوی حضرات ہیں یا کوئی کسی اپنے بچے کو حافظہ کروانا چاہتا ہے تو وہ یا کوئی عالم بنانا چاہتا ہے تو وہ اس کو جو ہے نا 24 فروری کو وہ کرا سکتے ہیں۔ 25 فروری، نیا کام شروع کریں، کوئی کاروبار، جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ، کوئی غیر ملک سفر، یہ وغیرہ جو بھی نیا کام کرنا چاہتے ہیں، شادی، نکاح کر سکتے ہیں، فصل کاشت کر سکتے ہیں، نئے کپڑے دے سکتے ہیں، موبائل کر سکتے ہیں، اور نیا کام آپ نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں، جاری کاروبار میں آپ جو ہے نا سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ 26 جنوری، علاج میں احتیاط برتیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی ایسے چبل کے پاس آپ چلے جائیں علاج کرانے اور وہ آپ کو الٹا آپ کے بیمار کر ڈالے۔ 27 جنوری جو ہے نا آپ کو فالج یا کسی اور چیز کے خطرہ، بیمار ہونے کا خطرہ ہے، گرم پانی کریں اور گرم پانی سے نہا دیں، اور جو ہے نا انشاءاللہ کوئی اچھے صابن سے نہا دیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے گا۔ 28 فروری، سوری یہ سارے فروری ہے، اگر میں بھول کر جنوری کہہ دوں تو نہ مان۔ 28 فروری، آپ نیا لباس نہ لینا، نیا رومال نہ لینا، نئی ٹوپی مت لینا، وہ لباس آپ کا مرن لباس بن سکتا ہے، اس لیے
28 فروری کو آپ نے نیا لباس نیا کپڑا نہیں لینا. یہ احتیاط آپ ضرور کریں، کیونکہ 28 فروری کو نیا لباس لیں گے تو وہ آپ کو بیمار بھی کر سکتا ہے، آپ کی لمبی بیماریوں میں بھی گھیر سکتا ہے، آپ کے نحوست بھی لے کر آ سکتا ہے. اس لیے لباس کا بھی وقت ہے. یہ ساری چیزیں جو میں نے بتائی ہیں یہ سنت نبوی سے بھی ثابت ہوتی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ فلاں دن یہ چیز نہ کریں، فلاں دن شیو نہ کریں، تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ آپ کو بتائی گئی ہیں. جو بتایا گیا ہے یہ ریسرچ کر کے بتایا گیا ہے. آپ احتیاط کریں. ستارہ قمر برج سرطان والے کنسیرین وما علینا الا البلاغ المبین.